السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم درود شفا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم طب القلوب ودوائها وعافیات الابدان وشفائها ونور الابصار وضیائها وعلى آلہ وصحبہ وسلم کسی بھی مرض سے شفا کے لیے اس درود پاک کا ورد مجرب ہے۔